الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ مدینہ المنورہ کی تین اس کے مراحل ہیں. ایک مرحلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ہجری سے لے کر چھ ہجری تک یعنی صلح حدیبیہ تک، اس میں وہی مشکلات جو مکہ المکرمہ میں درپیش تھیں اس طرح کی مشکلات، اس سے ملتی جلتی مشکلات کا سامنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر بھی تھا. پھر چھ سے لے کر آٹھ تک دوسرا مرحلہ، اس میں وفود کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وفود بادشاہوں کو خط لکھے جا رہے ہیں، بادشاہوں سے معاملات کیے جا رہے ہیں، آنا جانا شروع ہو جائے. یہ آٹھ فتح مکہ تک دوسرا مرحلہ، فتح مکہ سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے تک جو تیسرا مرحلہ ہے، گیارہ ربیع الاول اور گیارہ ہجری تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مرحلہ، یدخلون فی دین اللہ افواجا، فوج در فوج لوگ دین اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. تو مدنی زندگی کے بھی تین مراحل ہیں، تین درجے ہیں، یہ تین تقسیم ہیں، کوئی بھی کہہ سکتے ہیں. ہماری بات چل رہی دوسری ہجری پہ، کل ہم نے بات کی تھی دوسری ہجری کے دوسرے واقعات بتا لیے تھے. ہجرت کا دوسرا سال ہے، سترہ رمضان المبارک اور بارہ رمضان المبارک کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غزوے کے لیے خود نکلے اور اصحاب کو تیار کیا. اور یہ غزوہ اسلام کا بہت بڑا غزوہ ہے، پہلا ہی بہت بڑا غزوہ الکبریٰ کہا جاتا ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو شان و شوکت عطا فرمائی اور مشرکین جو بڑھتے چڑھتے اور جوان اور طاقتور ہو چکے تھے اور اپنی خناسیت پر اور دقیانوسی پر بالکل پورے بھرپار اور بھرپور محنت اور بھرپور طاقت والے بن چکے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو صرف مارا نہیں بلکہ چور چور کیا اور ٹکڑے ٹکڑے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے کر دیے. اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ والی زندگی اور یہ والے جتنے بھی پہلو ہیں، یہ تفصیل سے اگر ایک ایک واقعے پہ جائیں اور ایک ایک غزوے پہ جائیں تو پھر ایک ایک واقعے اور ایک ایک غزوے کے لیے ایک ایک گھنٹہ چاہیے اور کتب جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. غزوہ بدر پہ تھوڑی سی ہم روشنی ڈالیں گے، تھوڑی سی بات کریں گے، باقی غزوات کا تھوڑا سا تعارف کروا کر غزوہ صلح حدیبی اور اس پر انشاءاللہ پھر تفصیل سے بات کی جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کو پتہ چلا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یکم رمضان المبارک کہ ابو سفیان کی قیادت میں ایک قافلہ مکہ المکرمہ سے شام کی طرف تجارت کے لیے نکلتا ہے. وہ تجارت کے لیے قافلہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں چند صحابہ کو شروع ہجری میں بھیجا تھا، وہ شام کے کنارے وہ نکل جو گیا تھا، وہ قافلہ اب واپس آ رہا ہے. جب واپسی پر وہ قافلہ آ رہا تو اب یہ ہے کہ اس قافلے کے پاس مال بہت زیادہ ہے اور افراد بہت کم ہیں.
افراد کتنے ہیں؟ 40 لوگ مال کی حفاظت کے لیے ہیں اور قافلے میں 1000 اونٹ ہے، 50000 دینار ہیں اور 262.5 کلو 262.5 کلو سونا ان کے پاس ہے، یا اس سونے کی مالیت ہے، اتنی بڑی مالیت اس قافلے کے ساتھ، اور 40 لوگ اس قافلے کی حفاظت کے لیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب سے فرمایا کہ اگر آپ لوگ نکلو اور اس قافلے کا تعاقب کرو تو اللہ تعالیٰ تمہیں اس میں غنیمت عطا فرمائیں گے۔ اسی وجہ سے اس کے لیے نکلنے کے لیے کوئی خاص تیاری نہیں کی گئی، اور آواز لگانے میں اور اعلان کرنے میں ہر ایک پر اجباری اور مجبوری اور لازم قرار نہیں دیا گیا کہ ہر آدمی نکلے، بس ایک روٹین کا غزوہ۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پہلے بھی نکلنے کا فرماتے تو ایسے ہی فرمایا کہ جو نکلنا چاہے اس میں نکلے اور ہم بھی نکلیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب سے نکلنے کا فرمایا تو یہ 12 رمضان المبارک کو یہ لوگ یہاں سے نکلنا شروع ہوتے ہیں، اور 313 کے قریب یہ لوگ ہوتے ہیں، اور ان کے پاس کیا ہوتا ہے؟ ان کے پاس صرف 2 گھوڑے ہیں۔ ان کے پاس کتنے ہیں؟ صرف 2 گھوڑے ہیں اور 70 اونٹ ہیں، اور وہ روایات میں مختلف تلواروں کے آتا ہے، 6 تلواریں ہیں یا 8 تلواریں ہیں۔ اور جب یہ مدینۃ المنورہ سے نکل رہی ہیں، تمام لوگوں کے پاس، پوروں کے پاس جوتے بھی نہیں ہیں، ہر ایک کے پاس مکمل جوتا نہیں ہے، اچھا ہر ایک کے پاس مکمل لباس نہیں ہے، کسی کے سر پر مکمل ٹوپی نہیں ہے، کسی کے تن پر مکمل کپڑے نہیں ہیں، یہ لوگ اس حالت میں نکلتے ہیں۔ مدینۃ المنورہ کے یہودی، مدینۃ المنورہ کے ابھی مشرکین جو باقی تھے، وہ طنز دے رہے تھے، کہہ رہے تھے ان کو ان کے مذہب نے پاگل کر دیا ہے، ان کو کیا ہوا ہے، ساز و سامان ان کے پاس اتنا ہے اور یہ جنگ کے لیے قریش اور ان کے سرداروں اور ان کے ٹکر لینے کے لیے نکل گئے ہیں، کوئی بات نہیں، صرف یہی ہے کہ ان کے مذہب نے ان کو پاگل کر دیا ہے، اس پاگل پن کی وجہ سے جا رہی ہیں، ورنہ عقل مند آدمی ایسی لڑائی کے لیے اور ایسی جنگ کے لیے اور حرب کے لیے کبھی بھی نہ نکلے۔ اب یہاں سے یہ نکلتے ہیں، اور اس جو قافلہ ہے اس کی قیادت ابو سفیان کر رہا۔ ابو سفیان بڑا تیز، اور رضی اللہ عنہ بعد میں یہ فتح مکہ کے موقع پر مسلمان بھی ہوئے، اس وقت ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، بہت سمجھدار اور دماغ بھی بہت تیز اور بریک بین، دور بین۔ اب کیا ہے کہ ایک قبیلے کے پاس اسی راستے پر، مدینہ کے قافلے پر، مدینہ کے راستے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی یہاں سے نکلے تھے، اپنے جاسوس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بھیجے، 2 بندے بھیجے، ایک پانی کے چشمے پر انہوں نے پانی پیا اور کچھ پانی بھرا، اونٹوں پر تھے اور واپس آئے۔ تو ابو سفیان کو کچھ نہیں ہے، صرف اس چشمے کے اوپر چند لوگ آئے تھے اور پانی پیا تھا۔ عرب لوگ ذہین بہت تھے، ان کی ذہانت اور فطانت بہت ہی زیادہ تھی اور مثالی تھی، اور ان کی چھٹیس بہت جلدی کام اور بہت دور کام کرتی تھی۔ ابو سفیان اس پہ چلا گیا، جب وہاں پہ پہنچتے ہیں یہ دیکھتے ہیں کہ اونٹ کے جو مینگنی ہیں وہ پڑی ہوئی ہیں، وہ اٹھاتے ہیں اور اس کو توڑتے ہیں۔ جب توڑتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں، جو ہی گٹھلی کو دیکھا تو کہا کہ یہ گٹھلی جو ہے یہ یثرب کی کھجور کی گٹھلی ہے جو جانوروں نے کھائی ہوئی ہے، یہ مدینے کے لوگ جاسوس تھے۔ جو ہی اسے یہ شک پڑا، اس نے قافلے کا رخ موڑا اور فوراً سے پہلے بچ کر مکہ پہنچ گیا۔ ادھر سے ہی اس نے جب اس کو پتہ چڑھا، زمزم بن عمر غفاری کو اس نے ایک بہت بڑے تیز اونٹ پہ، تیز سواری سوار اونٹ کے اوپر روانہ کیا کہ مکہ والوں کو کہو کہ میں یہاں سے نکل گیا ہوں اور میری مدد کے لیے آپ لوگ وہاں سے پہنچ جاؤ۔ اب یہ یہاں سے بچ نہیں نکلا تھا، مکہ میں پہلے سے ہی خبر پہنچ چکی تھی۔ وہاں پر عتقہ بنت عبد المطلب نے، جو ہی یہ یہاں سے نکلا تو اس نے خواب دیکھا۔ خواب کیا دیکھا کہ ایک بندہ مکہ المکرمہ میں اونٹ پر آتا ہے اور آ کر کہتا ہے کہ اے مکہ والو، 3 دن کے اندر اندر اپنی قتل کی جگہ پر پہنچ جاؤ۔ اور وہ آتا ہے اور ایک پہاڑ کے اوپر سے ایک چٹان گراتا ہے، اس چٹان کا ایک گھر کے اندر گرتا ہے۔ اب یہ عباس رضی اللہ عنہ، ابھی تک یہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہیں پر تھے، ان کو بتاتی ہیں کہ ایسے میں نے خواب دیکھا ہے، تو ان کو کہا کہ بتانا کسی کو نہیں، پتہ نہیں کیا واقعہ ہونے لگا ہے۔ اب انہوں نے اپنے دوست ولید کو بتا دیا کہ ایسا خواب، انہوں نے آگے بتا دیا، لعین ابو جہل تک بات پہنچ گئی۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ وہاں پر مکہ المکرمہ میں خانہ کعبہ کے پاس گئے اور جا کے ابھی بیٹھے تھے، ابو جہل نے تنزیہ اور تانے کے طور پر کہا
قریشیوں اور بنو ہاشم بنو مطلب والوں، پہلے تو تمہارے مرد اس قسم کی باتیں کرتے تھے، اب تمہاری عورتیں بھی اس قسم کی باتیں کرنا شروع ہو گئی ہیں۔ سنا ہے کہ عتیقہ نے یہ بات کی ہے کہ اس طرح سے ایسے ہوا ہے، ایسے ہوا ہے۔ عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ابھی تک میں وہیں پہ کھڑا تھا، یہ بات چل رہی تھی، زمزم یہ وہاں پر پہنچے، اور جب پہنچے تو ان کے جوتے نہیں تھے اور بڑی خستہ حالت میں اور بڑے خوف اور ڈر کی حالت میں پہنچے، اور کہا کہ ابو سفیان کے قافلے پر مسلمان حملہ کرنے والے ہیں، اٹھو اور بچو۔ کہا کہ میں نے کہا خواب کی تعبیر ہو گئی، خواب کی تعبیر شروع ہو گئی۔ اب یہ ہے کہ یہاں سے ان لوگوں نے تیاری شروع کی، تیاری جب شروع کی لوگوں نے، ان کو بڑا غوث و غضب ہوا کہ یہ مٹھی بھر لوگ جو ہم سے نکل گئے اور ہمارے یہ ماتحت تھے، آج ہمارے اوپر دعویٰ بولنے کے لیے اور ہمارے اوپر حملہ کے لیے یہ کھڑے ہو گئے۔ بہت غیظ و غضب میں کھڑے ہوئے، مال دیا کہ مکہ المکرمہ میں ایک عادی قبیلے کے علاوہ کوئی بھی گھر ایسا نہیں تھا جس گھر میں سے کوئی افراد نہ نکلا ہو، کوئی فرد نہ نکلا ہو، یا کسی نے اپنی جگہ کوئی اور نہ بھیجا ہو، یا کسی نے کوئی مال کی مدد نہ کی ہو۔ ہر ایک نے اس غزوے میں اپنا کچھ نہ کچھ مالی، افرادی اور امدادی طور کی جتنی صورتیں تھیں وہ دیں، جاؤ اور پکڑو۔ کتنے افراد ہو گئے؟ 1300 کے قریب یہ لوگ وہاں سے نکلے۔ ایک قبیلے کا درمیان میں کوئی معاملہ ہوا، وہ 300 پیچھے پھر واپس لوٹے، پھر یہ 1000 کے قریب باقی رہ گئے۔ اب یہ ہے کہ جب یہ بہر نکلے تھے تو اتنی دیر میں ابو سفیان اپنے قافلے کے ساتھ پہنچ گئے، وہ واپس پہنچا جو 300 پیچھے کو ہوئے، پھر 1000 کے قریب رہ گئے۔ اب سب کی یہی مشاورت ہوئی کے لیے، قافلہ آ چکا، اب سکون سے بیٹھتے ہیں، نہ لڑائی کی ضرورت، نہ جھگڑے کی ضرورت، نہ قتل و قتال کی ضرورت۔ عتبہ شیبہ یہ بہت ڈرے ہوئے تھے، انہوں نے بہت کام کیا کہ آپ ادیک کے پاس گئے، ابو البختری کے پاس گئے، یہ سب آپس میں مشاورت کی بات تو ٹھیک ہے کہ نہیں نکلنا چاہیے۔ ابو جہل نے تانا دیا، مجھے پتہ ہے کہ عتبہ کا ہی بیٹا، ابو حذیفہ ابھی مسلمان ہو چکے تھے اور یہ مدینہ المنورہ میں تھا، کہا کہ ان کا بیٹا مسلمان ہو چکا ہے اور ان کو یہی ہے کہ میں بیٹے کے آمنے سامنے نہ ہوں، ہم ہر صورت میں ان کو نہیں چھوڑیں گے اور ان کو قتل کر کے آئیں گے، اگر نہیں بھی ہوا تو 3 دن تک ہم بدر کے مقام پر رہیں گے، اونٹ ذبح کریں گے اور ناچ گانا کریں گے، باندیاں وہاں پر گائیں گی، ہم پورے کے پورے عرب کو بتا کے آئیں گے کہ ہماری دھاک، ہماری طاقت، ہمارا ولولہ یہ ہے، ہم ایسے ہیں اور ایسے ہیں، تاکہ ان کے اوپر بھی روک پڑے۔ لیکن ابو جہل نہیں مانا، ان کو نکالا اور آگے نکل آیا۔ یہ لوگ نکلتے ہیں، 100 گھوڑے ہیں ان کے پاس، 600 زرے ہیں اور اونٹ کثرت سے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں اونٹ ہے ان کے پاس، اور یہ وہاں سے نکلتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ یہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کے ساتھ، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلتا ہے کہ وہاں سے وہ لوگ نکل رہی ہیں، تو ادھر سے صف بندی بھی شروع ہو رہی، ادھر سے ترغیبی بات بھی چل رہی، ادھر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کو بھی منظم فرما رہے کہ لڑائی کے لیے تیار ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقداد بن اسود جو مہاجرین میں سے ہیں، ان سے بات کی بھی کیا کرنا چاہیے، بڑی بہترین قسم کی تقریر کی کہ یا رسول اللہ، آپ جیسے کہیں گے، جیسے اشارہ کریں گے، ہم آپ کے تیر ہیں، جہاں پھینکیں گے، آگ میں پھینکیں، پانی میں پھینکیں، جہاں کہیں پھینکیں، آپ ہمیں بتائیں، ہم کود پڑیں گے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور سے پوچھا، پھر سعد بن معاذ کی طرف اشارہ فرمایا اور انصار کی طرف اشارہ فرمایا کہ آپ لوگ بتائیں آپ کی کیا رائے ہے، کیا ہونا چاہیے، کیونکہ جب دوسری بیعت عقبہ ہوئی تھی وہ مکہ المکرمہ میں، جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، سعد بن معاذ بھی اس میں تھے، اسد بن زرارہ بھی تھے، یہ 12 لوگ تھے، پھر دوسری اس میں 83 اور 82 لوگ تھے، اس وقت جو ان کے ہاتھ پہ بیعت کی تھی اس میں یہ والی شک نہیں تھی جو انصار اب اس شک پہ نکلے تھے، یعنی یہ والی شک اس معاہدے میں نہیں تھی کہ مدینے سے بہر بھی آپ کو لڑنا ہوگا، وہ اس میں یہ تھا کہ مدینہ المنورہ میں رہ کر آپ کو جس سے لڑنا ہوگا، مدینہ المنورہ میں مدد اور نصرت کی شک تھی، اس میں کوئی معاہدے میں شامل نہیں تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اشارہ، انصار کی طرف اشارہ کر کے فرمایا اللہ اکبر۔ سعد بن معاذ کھڑے ہوئے اور بڑی بہترین عربی زبان میں انہوں نے بڑی فصیح اللسان گفتگو کی اور فرمایا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ، انا لسنا بی اصحاب موسیٰ بل اننا بی اصحاب محمد، ہم اصحاب موسیٰ نہیں ہیں،
جو کہیں اذهب انت وربك فقاتلا، آپ اور آپ کے رب چاہیں جا کے لڑیں، ہم اصحاب محمد ہیں، ہم آپ سے پہلے لڑیں گے، آپ ہمیں کہیں بھی اشارہ کریں گے تو ہم لڑیں گے، کسی قسم کا اشارہ کریں گے تو ہم لڑیں گے۔ اور آپ کو یہ بھی بتلایا، انہوں نے بڑی زبردست تقریر کی کہ ہم جنگجو لوگ ہیں، ہم لڑنے والے لوگ ہیں، آج ہم آپ کو اپنی بہادری کے جوہر دکھائیں گے اور آپ کو تلوار ہاتھ میں بھی نہیں لانے دیں گے، آپ کے لیے ہم ایک چھوٹا سا عرش عریش کے نام سے چھپڑ بنائیں گے، اس میں بٹھائیں گے، آپ صرف دیکھتے رہیں گے کہ ہم اپنی بہادری کے جوہر کیسے دکھاتے ہیں۔ اور ایسے ہی کیا سعد بن معاذ۔ اسی رات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ٹیلے کے اوپر ایک بہت اچھا مضبوط سا ایک چھپر سا بنایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہیں پر رکھا اور سعد بن معاذ خود ننگی تلوار لے کر دروازے پہ کھڑے ہوئے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی کھڑے ہوئے۔ سعد بن معاذ کو انصار کا صدیق اکبر کہا کرتے تھے کہ صدیق اکبر ہیں یہ انصار میں سے، اور صدیق اکبر ہیں وہ مہاجرین میں سے جو ابو بکر صدیق ہیں، اب یہ دروازے کے اوپر کھڑے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ بدر کی رات میں سارے کے سارے سو رہے تھے ان دنوں میں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات نہیں سوتے تھے، ساری رات روتے رہتے تھے اور اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے رہتے تھے، یا اللہ یہ چھوٹی سی قوم ہے، اگر یہ ہلاک ہو گئی لم تعبد تو پھر آپ کی عبادت نہیں کی جائے گی، آپ کی عبادت کرنے والا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ اسی اثنا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پڑاؤ ڈالا تھا اور مشرقین نے آ کر اس سے آگے پڑاؤ ڈالا، اس پڑاؤ میں کیا کیا کہ انہوں نے جہاں پانی کا چشمہ تھا، اچھی جگہ تھی، اچھی پوزیشن انہوں نے لی، جو مسلمانوں کے پاس جگہ تھی وہ پوزیشن کوئی اچھی نہیں تھی، بہتر نہیں تھی، وہ ریتلی تھی، جنگ کے لیے موضوع نہیں تھی، جنگ کے لیے جو موضوع تھی وہ ان کے پاس جگہ تھی، جہاں بھی پاؤں رکھتے ریت میں پاؤں کھب جاتا اور ریت میں ہی دب جاتا اور ٹکنے کے لیے نہیں تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِّيُطَهِّرَكُم بارش برسا دی، بارش برسا، اتنا پانی اتنا بارش ہوئی کہ جو مٹی تھی جو ریت تھی وہ جم گئی، اور جو جمی ہوئی جگہ تھی وہ کیچڑ کیچڑ بن گئی، اور جو پانی کا معاملہ تھا وہ اتنی بارش ہوئی کہ انہوں نے اپنے پانی کے حوض بنا لیے، وہ سارا پانی انہوں نے اپنے پاس جمع بھی کیا۔ اس موقع کے اوپر، اس موقع کے اوپر مشرکین کو پانی چاہیے تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ان کو پینے کا پانی بھی دیا، رحمت للعالمین، اس موقع پر پانی کا پینے کا پانی بھی دیا۔ اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبیر رضی اللہ عنہ، علی رضی اللہ عنہ اور زید بن حارثہ یا عبیدہ بن جراح، عبداللہ بن رواح رضی اللہ عنہ، عبداللہ بن رواح رضی اللہ عنہ کو بھیجا کہ جاؤ جا کر جائزہ لے کر آؤ کہ کیا ہو رہا ہے۔ اب یہ ہے کہ جب وہ جاتے ہیں تو دو پانی بھرنے والے ملتے ہیں، ان کو پکڑ کے لے آتے ہیں، ان کو کہتے ہیں کہاں سے آئے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم ان کے ساتھی ہیں، مشرکین کے ساتھ آئے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ شاید جھوٹ بول رہی ہیں، تو صحابہ نے ذرا لگائی ان کی پٹائی کی۔ جب پٹائی کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دیر میں نماز پڑھ رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا، کہا بھائی اس نے سچ کہا تھا، پہلے سچ کہا تھا کہ یہ مشرکین کے ساتھ ہے، دوبارہ جب اس کی پٹائی ہوئی تو اس نے کہا میں ابو سفیان کا ساتھی ہوں، پیچھے بھول گئے تھے ہم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی بتاؤ تعداد تمہاری کتنی ہے؟ تو ہیرا پھیری کی، تعداد نہیں، بھائی کہا کہ بہت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ سچ بتا دو، کہا بہت تعداد ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چلو یہ بتاؤ کہ روزانہ آپ کے کھانے کے کتنے اونٹ ذبح ہوتے ہیں؟ تو کہا کہ ایک دن 9 اور ایک دن 10 اونٹ ذبح ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فراست دیکھیے، فوراً کہہ دیا ان کا جو مجمع اور ان کے جو لوگ ہیں وہ 900,000 کے درمیان ہیں، اور 900,000 کے درمیان ہی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد پوچھا کون کون ہے، انہوں نے گنتی شروع کی کہ یہ ہے یہ ہے یہ ہے، عتبہ ہے، شیبہ ہے، ربیعہ ہے، ابو جہل ہے، یہ ہے، 24 سردار بیچ میں آئے ہیں، 24 سردار۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب کو جمع کیا، کہا کہ آج مکے نے اپنے جگر اور دل تمہارے حوالے کیے ہیں، آج مکے نے اپنے جگر اور دل تمہارے حوالے کیے ہیں، موقع بہت اچھا ہے ان کو کاٹنے کا، موقع بہت اچھا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ صبح غزوہ بدر تھا، فجر کی نماز کے بعد
رات کے وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارا ہاتھ پکڑا جو بالکل اعلیٰ افسران تھے، پھر اس کی تفصیل آتی، جگہ پر یہ قتل ہوگا، اس جگہ پر یہ قتل ہوگا، یہ اس کا مقتل ہے، یہ اس کا مقتل ہے، یہ اس کا مقتل ہے۔ عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کی قسم صبح جب ہم نے دیکھا کوئی ایک آدمی بھی اپنے مقتل سے دائبے نہیں تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے بارے میں فرمایا کہ یہ یہاں قتل ہوگا وہ آدمی وہیں ہی قتل ہوا۔ فجر کی نماز ہوئی، رات عبادت میں گزری، رونے اور دھونے میں گزری، اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی بڑی انتظار میں ہیں، چاہت میں ہیں، شہادت کی شوق میں ہیں، اور ادھر سے مشرکین بھی غیظ و غضب میں ہیں۔ اب یہ ہے کہ عرب کے ہاں لڑائی کا یہ طریقہ تھا، اپنی بہادری کا اظہار کیا کرتے تھے، جنگ بندی صف بندی جو ہی سامنے سامنے ہوتی، ایک مبارز، ایک پہلوان نکلتا، وہ اپنی طاقت کا اظہار کرتا، اس طاقت کے اظہار کے بعد پھر گمسان کی لڑائی ہوتی، پھر ایک دوسرے میں صفیں گھس جایا کرتی تھی۔ اب یہ ہے کہ جنگ کی تیاری ہوئی، یہ جمعہ کا دن ہے، 17 رمضان المبارک، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار میں سے عوف، معوض اور عبداللہ بن رواحہ کو بھیجا، اور یہ عوف بن معوض، عوف اور یہ تین لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجے، تو ادھر سے جو نکلے وہ عتبہ، شیبہ اور ولید، بڑے بڑے سردار نکلے، دونوں طرف سے دونوں نے نقاب کیے ہوئے تھے، یعنی اپنی زرہ پہنی ہوئی تھی اور جنگی لباس پہنا ہوا تھا، ان کا طریقہ تھا لڑائی کرنے کا، صرف آنکھیں نظر آتی ورنہ ان کے اوپر نقاب اور لوہے کی چادر چڑھی ہوتی ہے، اپنے آپ کو محفوظ رکھتے ہیں۔ تو ولید نے پوچھا یا عتبہ نے پوچھا، من انتم، کون ہو؟ تو انہوں نے کہا رحت من الانصار، انصار قوم میں سے ہیں۔ تو آواز دی اخرج علینا اکفاءنا من قومنا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد، ہمارے ہم پلہ ہماری قوم میں سے پہلوان آنے چاہیے، ہم ان سے لڑنا نہیں چاہتے، واپس چلے جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں کو واپس بلا لیا، تینوں دندنا کے کھڑے ہیں، اور ان کی پہلوانی اور بہادری مشہور ہے، ہر ایک جانتا ہے کہ یہ لوگ کسی کو اپنے سامنے دبنے نہیں دیتے، اپنے کسی کو اپنے سامنے بڑھنے نہیں دیتے اور اٹھنے نہیں دیتے۔ یہ تین لوگ دندنا رہی ہیں، ادھر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کا نام لیا، سب سے پہلے قم یا علی، علی کھڑے ہو جاؤ، حمزہ کھڑے ہو جاؤ، اور عبیدہ کھڑے ہو جاؤ۔ اب کیا ہے، عبیدہ اور عتبہ سامنے آئے، حمزہ اور شیبہ سامنے آئے، علی اور رضی اللہ عنہم اور ولید یہ آپس میں آمنے سامنے آئے۔ پوچھا کون؟ علی، ٹھیک ہے، کون؟ حمزہ، ٹھیک ہے، کون؟ عبیدہ، ٹھیک ہے۔ لڑائی شروع ہو گئی، جو ہی لڑائی شروع ہوئی حیدر قرار اسد اللہ نے ایک وار کیا ولید کو ٹھنڈا کر دیا، صرف ایک وار، حدیث میں آتا ہے کہ اس کے دو ٹکڑے کر دیے، ایک وار سے زرہ بھی کاٹ دی اور اس کی جو خود پہنا ہوا تھا وہ بھی کر دی ایک وار میں۔ ایسے ہی اسد اللہ حمزہ رضی اللہ عنہ نے بھی ایک وار کیا اور اس کے ٹکڑے کر دیے۔ اب عبیدہ اور عتبہ کا آپس میں مقابلہ ہوا، عتبہ نے عبیدہ رضی اللہ عنہ کی ٹانگ کاٹی، ابھی لڑائی چل رہی تھی، دو ببر شیر قریب تھے کہ فوراً اس کے اوپر ٹوٹ پڑے، ان کو ٹھنڈا کیا، جو ہی ٹھنڈا کیا ادھر سے آواز کس کی آئی، تکبیر کی آئی۔ جب یہ آپس میں لڑ رہے تھے تو نظر کسی کو نہیں آ رہے تھے، کیوں نظر نہیں آ رہے تھے؟ کیونکہ غبار تھا، نیچے غبار تھا، جو ہی آپس میں ایک دوسرے پر ٹوٹے تو نظر نہیں آ رہے تھے، گرد و غبار تھا، کسی کو نظر نہیں آ رہے تھے۔ علی رضی اللہ عنہ جب ان کے اوپر دونوں ایک طرف سے ٹوٹے تو اتنی غبار اوپر ہوئی کہ کسی کو پتہ نہیں چلا کہاں ہے، تو بیچ میں سے اللہ اکبر تکبیر کی جب آواز آئی تو تمام صحابہ نے اللہ اکبر تکبیر کی آواز لگائی کہ جیت گئے۔ اب جب وہ ٹھنڈے ہوئے، ان کے سردار ابو جہل اور مجمع کو تو لالے پڑ گئے، جو مشرکین کے مجمع تھا اور مشرکین کے جو لوگ تھے، ان کے جو لڑائی کرنے والے فوجی تھے، ان کے لالے پڑ گئے کہ واپس چلو، واپس چلو۔ ابو جہل لائن نے پھر ان کو رکھا، کہا کہ نہیں، کسی صورت میں نہیں، ہم ان کو اوپر ٹوٹ پڑیں گے، ان کو اس وقت تک نہیں چھوڑیں گے کہ جب تک ان کو ہم اپنی رسیوں میں باندھ کر واپس نہ لیں، ہم ان کو باندھ کر واپس جائیں گے۔ اس وقت فوراً ہی لڑائی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے۔ لڑائی جب شروع ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ صحابہ اکرام اور جو ہی صفوں میں جاتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر سجدے میں گر جاتے ہیں۔ اللہم انی انشرک عہدک و وعدک، یا اللہ آپ کے وعدے اور عہدے کا آپ کو واسطہ دیتا ہوں۔ اللہم انشیت لم تعبد، آپ چاہیں تو آج عبادت نہ ہو،
اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل امین کو اتارا. بعض روایات میں آتا ہے کہ جبریل امین کو لڑنے کے لیے بھی اتارا اور فرمایا کہ 1000 فرشتے اتار رہا ہوں. جب ان کی آواز پیچھے سے ہے کہ ان کی مدد کے لیے پیچھے 5000 کا یا 3000 کا مجمع آ رہا ہے, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ 3000 پھر 5000 کہ 3000 5000 فرشتے میں آپ کی مدد کے لیے اتار رہا ہوں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب کو دکھایا اور اصحاب نے دیکھا, فرمایا کہ یہ جبریل اتر رہی ہیں, ہاتھ میں تلوار ہے, یہ اتر رہی ہیں. اور صحابہ اکرام نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, سفید کپڑے پہنے ہوئے, سفید امامے پہنے ہوئے صحابہ گھوڑوں پر, فرشتے گھوڑوں پر بیٹھے ہوئے یوں آسمان کے نیچے اتر رہی ہیں. اور فرشتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وضربوہم کل بنان فرمایا کہ فوق الاعناق فرمایا کہ ان کے پوروں کے اوپر مارو, ان کی گردنوں کے اوپر مارو, کیونکہ فرشتوں کو لڑنا نہیں آتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کی تسلی کے لیے یہ 1000 3000 5000 فرمایا, ورنہ ایک فرشتہ بھی سب کی لڑائی کے لیے کافی تھا. ایک فرشتہ تسلی دینے کے لیے, اگر ان کی تعداد ہے تو پھر آپ کی بھی تعداد ہے, ان کی تعداد ہے تو پھر آپ کی بھی تعداد. اب لڑائی چل رہی, لڑائی چل رہی, اب جب لڑائی چل رہی ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو فتح یابی نصیب فرماتے ہیں, ان کے سارے ٹوٹ جاتے ہیں, سارے بھاگ جاتے ہیں, 70 قیدی بن جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو فتح یابی نصیب فرماتے ہیں. اب یہ ہے کہ بہت سے واقعات, ابو جہل کا قتل, معاذ اور معوذ, ان کے والد کا نام حارث ہے اور والدہ کا نام عفرا ہے. یہ عفرا وہ صحابیہ ہیں, جنگ بدر میں اس عورت کے 7 بیٹے ہوتے. عفرا صحابیہ, جنگ بدر میں اس عورت کے 7 بیٹے ہوتے ہیں. معاذ اور معوذ دو بھائی ہیں اور ان کے اور 5 بیٹے بھی ساتھ ہیں, ساتوں کے ساتوں بدر میں ہی شہید ہوتے ہیں. وہ صحابیہ ہیں, عفرا رضی اللہ عنہ فخر کیا کرتی تھی کہ میرے بیٹے 7 شہید بیٹوں کی ماں ہوں, اور وہ بھی بدری. اور بدریوں کے آخر میں بتائیں گے فضائل میں کہ بدریوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے پچھلے بھی معاف, تمہارے اگلے بھی معاف. بدریوں کو اتنا فرمایا. 7 صحابہ جو 7 شہید ہوئے, 1 عفرا رضی اللہ عنہ کا. معاذ اور معاوذ پوچھتے ہیں کہ وہ ابو جہل نعیم کہاں ہے, جب ان کو بتایا جاتا ہے تو ٹوٹ کے پڑتے ہیں, اس کو قتل کر دیتے ہیں. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ ابھی اس میں کوئی رمق باقی ہوتی ہے تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ, جس قوم اس امت کے محدث ہیں اور بہت بڑے عالم ہیں, بالکل نحیف اور کمزور ہیں, بالکل نحیف اور کمزور ہے, تو وہ جب جاتے ہیں تو ابھی اس کی جان باقی ہوتی ہے, بے ہوش ہوا ہوتا ہے, تو اس کی گردن آ کر کاٹ دیتے ہیں, گردن کاٹتے ہیں. تو لعین کیا کہتا ہے, کون ہو؟ کہتے ہیں عبداللہ بن مسعود. کہنے لگے چرواہا. اچھا تم چرواہے ہو, وہی ہو جو بکریاں چراتے ہو؟ کہا نہیں, ابھی آپ کی گردن کاٹتا ہوں. کہا کہ اپنی تلوار سے میری گردن نہ کاٹو, یہ میری تلوار لو اور گردن کو سینے سے کاٹنا, پتہ چلے کہ سردار کا سر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی فرمایا کہ یہ جو فرعون ہے, کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے فرعون سے بھی بڑا فرعون ہے. اس نے بھی آخری وقت میں کہا تھا آمنتو برب موسیٰ و ہارون, کہ موسیٰ اور ہارون کے رب پر میں ایمان لایا. لیکن یہ آخری وقت لعین کیا ہے کہ آخری وقت ڈر نہیں رہا اور کہہ رہا ہے کہ میری گردن سینے سے کاٹنا, پتہ چلے کہ گردن پڑی ہے تو سردار کی گردن ہو. اب یہ ہے کہ مسلمان واپس آ رہے ہیں, خبر پہنچ گئی مکہ المکرمہ میں, وہاں کوہرام مچ گیا اور مدینہ المنورہ میں خوشیاں منائی جا رہی. مدینہ المنورہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی پر زید بن حارثہ کو روانہ کیا جاتا ہے, جاؤ جا کے خبر دو. اور مشرکین نے یہاں ایک اور شوشہ چھوڑا ہوتا ہے, وہ کیا کہ مسلمانوں کو شکست ہو گئی اور الایاد والامان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا. مدینہ المنورہ والے پریشان, دور سے جب دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قصبہ اونٹنی پر زید بن حارثہ بیٹھے ہوئے تو اور زیادہ پریشان ہوئے. جب انہوں نے آ کر خبر دی کہ یہ بھی مارا گیا, یہ بھی مارا گیا, یہ بھی مارا گیا, تب مشرکین جو وہاں تھے اور یہودی تھے ان کے طوطے اڑے, یہ کیا ہوا, اللہ کی مدد تو ان کے ساتھ آئی. اور صحابہ کہتے ہیں کہ جب مدینہ المنورہ میں ہم داخل ہو رہے تھے تو اس وقت حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی بیوی رقیہ رضی اللہ عنہ جو بیمار تھیں, اس وقت ان کی تدفین کر کے ہم ابھی ہم نے ہاتھ جھاڑے ہی نہیں تھے کہ ہمیں بدر کی خبر ملی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح یابی نصیب فرمائی. اگلے واقعات بدر کے یہ ہے کہ
کہ اب ان کا مسئلہ کہ جتنے قیدی ہیں وہ لائے جا رہے ہیں, جو جتنے مقتول ہو چکے ہیں مردار ہو چکے ہیں, گنتی کی گئی تو مردار میں 24 سردار وہ بھی قتل ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو کہا کہ ان کو کنویں میں پھینک دو, اور قیدیوں کو لایا گیا, 70 کے قریب قیدی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہی ہیں کہ قیدی تمہارے ہاتھ میں آئے ہیں, ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا, ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا, ان کے ساتھ معاملہ درست کرنا. مشاورت بلائی, اصحاب کو بلایا کہ آپ بتاؤ کہ قیدیوں کے حوالے سے کیا کرنا چاہیے, قیدیوں کے ساتھ کیا کرنا چاہیے. ہر ایک نے اپنی اپنی رائے دی, اور رائے لی کن سے؟ عمر رضی اللہ عنہ سے. کیا کیا جائے؟ عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جس کا جو عزیز ہے اس کو اس کے حوالے کر دیا جائے اور وہ اس کی گردن اڑا دے. میرے حوالے میرا عزیز کرے, حمزہ کے حوالے عباس کو کریں, اور ایسے ہی لڑائی جو جس کا قریبی رشتہ دار ہے اس کو وہ کریں. پھر ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے پوچھا, انہوں نے فرمایا, یا رسول اللہ ان سے فدیہ اور مال لے کر ان کو جو ہے وہ آزاد کر دیا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابوبکر عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرمایا کہ اے عمر, آپ کی مثال نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا, رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, ایک کافر بھی مت چھوڑیے. انبیاء کی ہی صفت ہے, ایک کافر بھی مت چھوڑیے. اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا, ربنا اطمس علی وجوہہم, ان کے چہرے مسخ کر دیجئے. پھر فرمایا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ, آپ کی مثال ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا, فمن تبعنی فانہ منی, بس جو اتباع کر لے وہ مجھ میں سے ہے. اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا, ان تعذبہم فانہم عبادک, اگر آپ ان کو پکڑیں تو آپ ہی کے وہ بندے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورے پہ یہ طے کر دیا کہ جو جو آتا جائے فدیہ لاتا جائے اور اپنے اپنے قیدی کو آزاد کراتا جائے. اوپر سے جبریل امین اترے. 17 جگہ موافقات عمر لکھا ہے علماء نے, 34 کی بھی روایت آتی ہے کہ آیات کیا اتری ہیں. جو فیصلہ ما کان للنبی ان یکون له اسرا, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مناسب نہیں تھا کہ وہ یہ فیصلہ کرتے, لیکن ساتھ یہ بتا دیا کیونکہ مسلمانوں کی مشاورت کے ساتھ تھا اس لیے ایسا ہوا, ورنہ اس فیصلے پر بہت سختی اترنے والی تھی جو درختوں تک پہنچ چکی تھی. مسلمانوں کی باہمی مشورے کی وجہ سے ایسا ہوا تھا, مشورے کی برکت اور میٹنگ کی برکت سے ایسا ہوا کہ وہ واپس چلا گیا. بات عمر رضی اللہ عنہ کی تھی. اب یہ ہے کہ لوگ آ رہے ہیں اور اپنے اپنے قیدیوں کو واپس کر رہے ہیں اور لے کے جا رہی ہیں, آ رہی ہیں لے کے جا رہی ہیں. ان میں بہت ہی پیارے کچھ واقعات آتے ہیں, وہ آپ کو سناتا ہوں. اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ابو العاص بھی ان میں شامل ہوتے ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس رضی اللہ عنہ بھی ان میں شامل ہوتے ہیں, اور عقیل بن ابی طالب بھی ان میں شامل ہوتے ہیں. رات کے وقت جب قیدی تھے, سب کے ہاتھ یوں باندھے ہوئے تھے مسجد نبوی میں, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ہاتھ تھوڑا سخت تھا, کن کا؟ عباس رضی اللہ عنہ. چچا ہے نا, خون تو ایک ہی تھا نا, خون تو ایک ہی تھا. ہاتھ تھے تو ان کے کرہنے کی آواز آئی, جیسے وہ ایک سختی اور شدت کی آواز آتی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاتھ ڈھیلے کر دو, ہاتھ ڈھیلے کر دو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کا واقعہ بعد میں سناتا ہوں. ابو العاص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ داماد ہیں. لوگ آ رہے تھے, سونا دے رہے تھے, چاندی دے رہے تھے, مختلف, ہر ایک کی قیمت علیحدہ علیحدہ تھی. سب سے زیادہ جو قیمت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی وہ عباس رضی اللہ عنہ کی, اس سے کم جو قیمت لی 100 اوقیہ چاندی لی, درہم لی. اور ایسے ان کی حضرت عقیل بن ابی طالب کی 80 اوقیہ لی. اور جب ابو العاص کی باری آئی تو لوگ آ رہے تھے, سامان رکھتے تھے, یہ کس کا ہے یہ اس کا لے جاؤ, یہ کس کا ہے یہ اس کا یہ لے جاؤ. اللہ اکبر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سونے کا ایک ہار آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ہار کو پکڑا, یہ نہیں پوچھا کہ یہ کس کا ہے, ہار کو دیکھا اور آنسو آ گئے, ہار کو دیکھا آنسو آ گئے. سب نے کہا, یا رسول اللہ, سب بہت فدا ہوتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ, فدا ہوتے تھے, یا رسول اللہ بتائیں بات کیا ہے بتائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو آ گئے. کیا بات؟ فرمایا, یہ ہار تو حضرت ختیجہ کا تھا, یہ ہار تو حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہا کا تھا. تو یہ کہاں اور کیسے آیا؟
کہ حضرت خدیجہ نے اپنی بیٹی زینب کو جہیز میں دیا تھا. اس لیے آیا ہے کہ حضرت زینب نے اپنے شوہر ابو العاص کی رہائی کے لیے یہ بھیجا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو دیکھ کر صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ یہ ہار واپس کر دیں اور اسے بھی چھوڑ دیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہار واپس کیا اور اسے آزاد کیا اور فرمایا ایک شرط پر آزاد کرتا ہوں، میری بیٹی کو مدینہ پہنچا دو. اس موقع پہ آپ دیکھیں کہ کلمہ لا الہ الا اللہ توحید، کتنی تکالیف مکی زندگی ہم پڑھ کے آ رہے ہیں، کہ بیٹیوں کی تکالیف، اولاد اور پھر بیٹیوں کی جو رشتہ ہوتا ہے وہ والد کو ہی پتا، اور سارا کر برداشت کے بیٹی کو واپس لے آنا. انہوں نے کہا ٹھیک. ایک مہینے کے بعد بھائی کے ساتھ کنانہ بن ربیع کے ساتھ زینب رضی اللہ عنہ کو روانہ کیا. روانہ کرنے لگے تو ابو سفیان ان لوگوں نے روک لیا کہ دن کے وقت نہیں جانے دیں گے، بلکہ آپ رات کے وقت ان کو لے کے جائیں. اب زینب رضی اللہ عنہ مدینہ المنورہ میں رہ رہی ہیں. ایک اور واقعہ ہوا، بعد میں ان کو چھوڑ دیا گیا. ابو العاص ایک اور قافلے کے ساتھ مکہ کی طرف تجارت کے لیے گئے، واپسی پر مسلمانوں نے پکڑ لیا اور مال جو ہے وہ تقسیم بھی کر لیا. جب انہوں نے لوگوں کو پکڑنا شروع کیا، کیونکہ مدینہ کے قریب وہ قافلہ تھا، سارے چھپ چھپا کے دہ بہ ہوئے، قید ہوئے. ابو العاص نے موقع لیا اور مدینہ المنورہ میں چھپ چھپا کے حضرت زینب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آ کر پلا لی. اللہ اکبر. اب یہ ایک رات میں پتہ نہیں تھا. اب یہ ہے کہ عرب کا دستور تھا کہ ان میں سے کوئی کسی کو امان دے دے تو وہ اپنی امان کا بتائے کہ میں نے امان دی ہے. اب مدینہ المنورہ میں مسجد نبوی میں فجر کی نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، صحابہ بھی بیٹھے، تو باہر سے آواز آتی ہے کن کی؟ حضرت زینب رضی اللہ عنہ کی. ابو العاص کو میں نے امان دی ہے، ابو العاص کو میں نے امان دی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ آپ نے آواز کو سن لیا، یا رسول اللہ آپ بتائیں صلی اللہ علیہ وسلم کون سی آواز؟ فرمایا کہ جو آپ نے آواز سنی ہے، میں یہ چاہتا ہوں یا یہ ہے کہ یہ چاہت ہے، آپ میں سے کمزور تر بھی امان دے سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرما ہوئے، حضرت زینب رضی اللہ عنہ کو فرمایا ان کے ساتھ حسن سلوک کریں، لیکن یہ ہے کہ نکاح اور ازدواجی تعلقات قائم نہ کریں کیونکہ یہ ابھی تک مشرک ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف فرما ہوئے، فرمایا کہ لوگوں تمہیں پتہ ہے کہ ابو العاص کا ہمارے ساتھ کیا رشتہ ہے، اگر آپ لوگ ان کا مال واپس کر دو تو خوشی کی بات ہوگی. اللہ اکبر. صحابہ اکرام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی سے زیادہ کچھ محبوب نہیں تھا. ایک ایک گھر سے ایک ایک چیز ویسے ہی واپس آئی، ایک ایک ڈول تک واپس آئی، ایک ذرا اور ایک ٹکڑا بھی چیز واپس گم نہیں ہوئی، کم نہیں ہوئی، سارا مال ہی ابو العاص کو واپس کر دیا. ابو العاص وہ مال لے کر مکہ المکرمہ میں پہنچتے ہیں. مکہ المکرمہ میں جب پہنچتے ہیں، لوگوں کو مال دیتے ہیں. مال دینے کے بعد لوگوں سے کہتے ہیں کہ سب کا مال تم تک پہنچ گیا؟ جی سب کا مال پہنچ گیا. کسی کا کوئی حصہ باقی ہے؟ کہا کسی کا کوئی حصہ باقی نہیں. کہا تو پھر سن لو، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. فرمایا کہ میں مسلمان اس وقت بھی ہو جاتا جب انہوں نے میرے ساتھ یہ حسن سلوک کیا تھا، لیکن اس وجہ سے نہیں ہوا. کہیں تمہیں یہ خطرہ نہ ہو کہ مال کی وجہ سے ہمارا مال کھا گیا ہے اور مسلمان ہو گیا. مال کی ادائیگی میں نے پہلے کی اور مسلمان میں بعد میں ہوا. اب جب باری آئی، عباس رضی اللہ عنہ کی چچا ہیں اپنے، ان کی جب باری آئی تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس مال نہیں ہے، میرے پاس مال نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ اور آپ کی بیوی نے جو مال اپنے گھر میں چھپایا ہوا ہے، دفن کیا ہے، وہ کہاں گیا ہے؟ یوں دائیں بائیں دیکھا، دیکھتے ہی کہہ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. کہ اس مال کا میرے اور میری بیوی کے علاوہ کسی کو پتہ ہی نہیں تھا، آپ کو کیسے پتہ چلا؟ اور نوفل بن حارث ان کا بھی یہی ہوا، ان کو بتایا کہ آپ نے جو تیر چھپائے ہوئے تھے زمین میں اس کے بارے میں کیا ہے، آپ کا وہ مال کہاں پڑا ہوا ہے؟
انہوں نے بھی اس بات کے اوپر کلمہ پڑھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عباس رضی اللہ عنہ اور نوفل بن حارث کو مواخات اپنی جو دوستی کروا دی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ المکرمہ میں، مدینۃ المنورہ میں اپنے اصحاب کے ساتھ بہت ہی احسن معاملہ فرمایا۔ یہ غزوہ بدر کا ایک پہلو تھا، اس میں مختلف پہلو ہیں، بڑے طویل پہلو ہیں، بہت ہی ایسے واقعات ہیں کہ جیسے میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ سیرت کے کچھ کچھ واقعات اور کچھ کچھ چیزیں جن کا براہ راست کوئی مشکل پہلو نہیں ہے، کیونکہ سیرت کے مختلف پہلو ہیں، نام بھی ہیں اور ان کی تاریخی پہلو بھی ہیں، تفصیلی پہلو بھی ہیں، جو ہماری سطح کے ہیں، جس میں محبت اور اثر سیرت ہمارے اوپر آئے اگرچہ کوئی چیز یاد ہو یا نہ ہو۔ اور دوسری ہجری کے واقعات ہمارے تقریباً جو ہے وہ مکمل ہوئے، اور تیسری ہجری کے واقعات میں سے بہت سارے غزوات ہوئے۔ غزوات کی تفصیل میں نے بتایا کہ 27 کے قریب غزوات ہوئے، یا 21 کے قریب ہوئے، یا 24 کے قریب ہوئے، اس میں اختلاف آتا ہے، جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس شرکت کی۔ اور بہت سارے غزوات ایسے ہیں جس میں جنگ نہیں ہوئی، بہت تھوڑوں میں ہوئی۔ غزوہ بدر ہے، غزوہ احد ہے، پھر صلح حدیبیہ میں بھی نہیں ہوئی، پھر آخر میں جا کر غزوہ تبوک میں، پھر وہ آخر میں جا کر فتح مکہ غزوہ، اس میں بھی بہت تھوڑا بلکہ کچھ بھی نہیں ہوا، اس میں ایک قطرہ بھی خون کا نہیں بڑا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح یابی نصیب فرمائی ہے۔ تو غزوات کے اوپر، غزوہ احد پر تھوڑی سی کل بات کریں گے، باقی جو ہے صلح حدیبیہ پر تفصیلی بات کریں گے، اور اس کی جو چھوٹی چھوٹی چیزیں اس تیسری ہجری میں آنے والی، میں صرف اس کے اشارے اشارے آپ کو بتلا دیتا ہوں، پھر انشاءاللہ کسی صفت کے اوپر بات کرتے ہیں۔ محرم میں غزوہ صفیق اور اسی میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو سردار قاب ابن اشرف تھا اس کو بھی قتل کیا، کہ اس کو قتل کرنے والے نبینا صحابی ہیں، کہ اے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نازیبا الفاظ کہا کرتا تھا۔ اور اسی ہی 3 ہجری میں قریش کا تجارتی قافلے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ کو بھیجا، انہوں نے بڑی کامیاب کاروائی کی۔ اور اسی 3 ہجری میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حفصہ بنت عمر کے ساتھ نکاح ہوا، حفصہ بنت عمر کے ساتھ نکاح ہوا۔ اور جب حفصہ بنت عمر رضی اللہ عنہ کا نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نکاح کے بارے میں عمر رضی اللہ عنہ کو کہا تھا کہ آپ انتظار کریں، کیونکہ جب رقیہ رضی اللہ عنہ فوت ہوئیں تو عثمان رضی اللہ عنہ کے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دعوت دی تھی کہ آپ حفصہ کے ساتھ نکاح کر لیں، آپ حفصہ کے ساتھ نکاح کر لیں۔ اب یہ ہے کہ جب انہوں نے بات نہیں سنی، ایک دو مہینے گزر گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عمر رضی اللہ عنہ چلے گئے کہ میں نے عثمان رضی اللہ عنہ سے کہا کہ حفصہ سے نکاح کر لیں، میں نے پیش کی، اور ان کو اللہ پاک نے جلال بھی دیا تھا، دین میں بھی مقام عطا فرمایا تھا، جب یہ زمانہ جہلیت میں تب بھی ان کا مقام تھا، کہ ان کا کسی کو آفر کرنا ایک کمی والا پہلو آتا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے عثمان رضی اللہ عنہ کی شخصیت اور ان کا وقار اور ان کی عبادت اور ان میں متانت اور سنجیدگی اور شخصیت سے متاثر ہو کر ان کو آفر کروائی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر رضی اللہ عنہ کو کہ آپ انتظار فرمائیں، آپ انتظار کریں، آپ کی بیٹی کو اللہ تبارک و تعالیٰ عثمان سے افضل شوہر دیں گے، اور عثمان کو آپ کی بیٹی سے افضل بیوی دیں گے، عثمان کو آپ کی بیٹی سے افضل بیٹی دے افضل شوہر افضل بیوی دیں گے، اور حفصہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر رضی اللہ آپ کی بیٹی کو عثمان سے زیادہ افضل شوہر دیں گے۔ عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اب سوچ میں پڑ گیا کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ عثمان تو سب سے زیادہ عزیز اور سب سے زیادہ مکرم اور ہر اعتبار سے، ہر پہلو سے اللہ پاک نے ان کو نوازا ہوا ہے، بہرحال یہ کہ اپنی بیٹی کا تو تھا کہ عثمان رضی اللہ عنہ اور عورتیں بھی ہیں، تو جہاں کہ جب میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام کلثوم کا نکاح کر دیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے دوسرا نکاح، تو مجھے پتہ چل گیا کہ میری بیٹی سے افضل تو آل رسول ہے، میری بیٹی سے افضل تو فرمایا۔ اور احادیث میں بھی آتا ہے کوئی نکاح بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وحی کے بغیر نہیں ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعلان فرمایا اور وحی نازل فرمائی، عمر رضی اللہ عنہ کو بلا کے فرمایا
کہ حفصہ کے ساتھ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہوگا. عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں تب مجھے سمجھ آئی کہ عثمان سے بھی زیادہ افضل شوہر اور بلکہ ان سے زیادہ افضل شوہر کون مل سکتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حفصہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ اسی میں ہوا. اور بوقت نکاح سیدہ کی جو عمر تھی وہ 19 سال تھی. اور غزوہ احد بھی اسی میں ہوا, اور اس میں غزوہ احد میں تفصیل ہے, کل تھوڑی سی اس میں بات کریں گے, پھر انشاءاللہ العزیز آگے چلیں گے. غزوہ حمراء الاسد بھی اسی میں پیش آیا. حمراء الاسد میں یہ ہے کہ غزوہ احد جب ختم ہوتا ہے تو پھر ابو سفیان تھوڑا سا آگے جا کر پھر میٹنگ کرتا ہے کہ کچھ جو تھوڑے سے بچ گئے ہیں وہ ان کے اوپر تھوڑا سا دوبارہ رگڑا لگا کہ ہم واپس آتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احد میں اعلان فرمایا, اور یہ اعلان بہت ہی بڑا معنی رکھتا تھا, بہت بڑا معنی رکھتا تھا کہ غزوہ احد والی رات میں 70 کے قریب یا 72 کے قریب شہید ہوئے, اور ہر گھر میں سے کوئی شہید ہے, اگر شہید نہیں ہے تو زخموں سے چور ہے. رات اور شام مدینہ المنورہ میں خاموشی ہے, اور ایک فطری, ویسے تو صحابہ کرام اور صحابیات ایک دوسرے کو مبارک دیتے شہادت پہ, لیکن انسان ایک فطری خاموشی تو ہوتی ہی ہے. رات کے وقت جب پتہ چلا کہ حمراء الاسد ابو سفیان واپس آنا چاہتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو اعلان کیا کہ جو جو غزوہ احد میں شریک ہوئے تھے اگلے غزوے کے لیے تیار ہو جائے. اللہ اکبر, زخمی حالت میں زرہ پہن کے صحابہ گھروں سے باہر نکل آئے. یہ انتظار نہیں کیا کہ ابھی تو ٹوٹے ہیں, ابھی تو لاشیں ہم نے دفنائے نہیں ہیں, ابھی تو زخموں سے خون رکا نہیں ہے, زخموں سے خون رس رہا ہے, لیکن یہ ہے کہ ایک نے بھی انتظار نہیں کی, زرہ پہن کے باہر نکلے, اور وہی نکلے جو غزوہ احد میں شریک تھے. یہ بھی نہیں فرمایا کہ جو نہیں گئے تھے ان میں سے دوسرے جو درست ہیں, نہیں. صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, جیسے کل میں نے بات کی تھی کہ ریاست مدینہ کی بنیاد یہ تھی, ریاست مدینہ کی بنیاد دلوں پہ محنت تھی, مال اور مادیت پہ محنت نہیں تھی. دل ایسے بنا دیے کہ اپنے جسم بھی دینے کو اور نشاور کرنے کو وہ لوگ تیار تھے. غزوہ حمراء الاسد بھی اسی میں ہوا. حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ کی ولادت بھی اسی ہجری میں ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ایک مسلمان کے لیے اپنی زندگی سے بھی زیادہ عزیز اور اپنی زندگی سے بھی زیادہ لازم ہے. ایک شخص اپنے آپ کو, ایک شخص کے لیے اپنا آپ سیکھنا اتنا ضروری نہیں ہے, اپنے آپ کو جاننا اتنا ضروری نہیں ہے جتنا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو جاننا ضروری ہے. آج ہم بے حس کیوں ہوتے ہیں؟ آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم والا احساس کیوں نہیں ہے کہ صحبت, ایک دوست یہاں ملے, میں نے وہ بات کی تھی کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے بکریاں چروائی گئیں, اس پہ بات کی تھی کہ اس کی صحبت کا اثر ہوتا ہے, اور یہ اللہ کی صحبت میں ہم بیٹھتے ہیں اس کے اثرات ہمیں ملتے ہیں. اب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو بنایا پانی سے, واللہ خالق کل دابت من ماء. پانی کا وصف کیا ہے کہ پانی کو گلاس میں ڈالو تو گلاس جیسا ہوتا ہے, اچھا پانی کو اگر پائپ میں ڈالو تو پائپ جیسا ہو جاتا ہے, پانی کو اگر باٹل میں ڈالو تو باٹل جیسا, پانی کو اگر آگ پہ رکھو تو ابلنا شروع ہو جاتا ہے, اچھا پانی کو اگر فریج میں رکھیں تو جم جاتا ہے, اب جمی ہوئی اسی برف کو اٹھائیں اور سورج میں رکھ دیں تو کیا ہو جاتا ہے کہ وہ پانی پگھلنا شروع ہو جاتا ہے. کہ پانی میں وصف ہے کہ جیسی شیپ, جیسی شکل, جیسا سانچہ, جیسا ماحول اس کو ملے گا ویسا ہی یہ بنتا جائے گا. تو ہم انسان پانی سے بنائے گئے, جیسا ماحول اپنائیں گے ویسا ہمارے اوپر اثر ہوگا, جیسا ماحول اپنائیں گے ویسا ہمارے اوپر اثر ہوگا. تو ماحول پہ بات کر رہے تھا, آج ہماری صحبت سب سے زیادہ کس کے ساتھ ہوتی ہے؟ یہ لیپ ٹاپ اور موبائل کے ساتھ. موبائل اور لیپ ٹاپ یہ کیا ہے؟ بے حس ہیں, بے حس. ہماری بے حسی کی وجہ جو ہے زیادہ وقت دینا موبائل کو اور اس ٹیکنالوجی کو, جس کی وجہ سے ہم بے حس ہو گئے ہیں. لیپ ٹاپ نے اس میں خوشی کوئی نہیں آتی. ڈیٹا ہمارے پاس کوئی اچھی کتاب آ جائے تو خوش ہوتے ہیں نا, تو اچھی کتاب اس میں ڈاؤن لوڈ کر لیں اور رکھ دیں, اس کو کوئی حس پتہ نہیں ہے. اچھا وہ کتاب ہم سے کوئی چھین کے لے جائے تو ہمیں غم ہوگا, اور کمپیوٹر سے ڈیلیٹ کر دیں اس کو کوئی پتہ ہی نہیں ہے. تو ہم زیادہ وقت دیتے ہیں موبائل کو اور ٹیکنالوجی کو, تو اس وجہ سے ہم لوگ ہو گئے ہیں بے حس. اور انسانیت نام ہے احساس کا, انسانیت نام ہے احساس کا. تو آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ سیرت کورس اتنا لمبا اور طویل ہے کہ 10 دن میں اعلان کرنا, مفتی صاحب بیٹھے ہیں, مفتی صاحب سے ہم انشاءاللہ بات سنیں گے, ان سے بھی پوچھ لیں, دوسرے جو آپ کو مطالعہ کرنے والے ہیں, بہت طویل وسیع ہے,
یہ تو ہم علمی نادان لوگ ہیں جو دس دن میں کہہ دیتے ہیں اللہ پہ توکل کرتے ہوئے چلو کچھ نہ کچھ جو ہے محبت میں کچھ نہ کچھ تو ہم سیکھ جائیں. تو اصل میں صحبت میں لانا ہے, اصل میں احساس دلوانا ہے. احساس کا ایک واقعہ سناتا ہوں, سبق ہمارا ختم ہو گیا. احساس کا واقعہ یہ ہے کہ روبوٹ بنتے ہیں آج کل, اور جاپان میں کب سے کتنے روبوٹ بنائے ہوئے ہیں, اور زیادہ کام وہ لیتے ہیں, ہر ایک چیز کا لیتے ہیں. ان کے بینکوں میں بھی کام ہو رہا ہے, انہوں نے بہت سارے پیسے بچائے ہیں. روبوٹ کو چارجنگ کرتے ہیں 8 گھنٹے 10 گھنٹے وہ ڈیوٹی کرتے ہیں اور 24 گھنٹے تک کرتے ہیں. تو انسان کا بنایا ہوا یہ روبوٹ انسانی شکل میں پیر ذوالفقار نقشبندی مدد العالی نے اپنی کتاب میں ایک بیان میں فرمایا, تو وہ والا واقعہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ یہ انسان اللہ پاک کو قیامت کے دن, فرضی واقعہ ہے, یہ واقعہ فرضی ہے, اللہ کو کہیں گے کہ یا اللہ جو آپ کا انسان بنایا ہوا تھا اس میں یہ یہ کمیاں کمزوریاں تھیں, ویک پوائنٹ یہ تھے, اور جو ہم نے انسان روبوٹ بنایا اس میں یہ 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 چیزیں کوالٹیز یہ تھیں. جی لاؤ اپنے انسان لاؤ اور میں بھی اپنا انسان لاتا ہوں. اب انہوں نے کہا اس کی آنکھیں تو دیوار تک دیکھتی, لیکن ہم نے جو روبوٹ بنایا تو اس میں کیمرے میں لینس ایسے ڈالے تھے جو دیوار کے باہر بھی دیکھتے تھے. آپ کا جو 24 گھنٹے کام نہیں کر سکتا, اس کی چارجنگ 2 بیٹریاں لگا دو تو 48 گھنٹے بھی کام کرتا ہے, جتنی زیادہ چارجنگ وہ کام کرتا رہتا ہے کرتا رہتا ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ان تینوں کو کوئی اپنا نمونہ لاؤ, اور میدان میں وہ تین روبوٹ لاتے ہیں, وہ چلنا شروع کر دیتے ہیں, چلنا شروع کرتے ہیں, چل رہے ہوتے ہیں. اللہ پاک اپنی قدرت کاملہ سے ایک کسی پرزے کو ہلا دیتے ہیں. اب یہ ہے کہ ایک گر جاتا ہے, دو چلتے رہتے ہیں, چلتے رہتے ہیں, چلتے رہتے ہیں, چلتے رہتے ہیں. اللہ پاک فرماتے ہیں بھی دیکھو ایک تو تمہارا گر گیا, کہا کہ بس ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے تین بندوں کو بھیجتے ہیں اور وہ بھی اسی میدان میں چلنا شروع کرتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ سے ایک بندے کے پیٹ میں تکلیف کر دیتے ہیں, اور بندے کی تکلیف جب ہوتی ہے تو بندہ فوراً گر جاتا ہے. جو ہی گرتا ہے تو روبوٹ بنانے والے خوش ہوتے ہیں کہ کام برابر ہو گیا, ہمارا بھی انسان گنا تھا, اللہ کا بنایا ہوا انسان بھی گر گیا, اس میں کون سی بعید بات ہے. لیکن یہ ہے کہ جو ہی وہ انسان گرا تو دونوں انسانوں نے فوراً اس کو پکڑ لیا, ایک نے پاؤں مسلے اور دوسرا پانی لینے کے لیے بھاگا, اور اس کا سر جو ہے وہ چوم رہا ہے, دوسرا اس کو کر رہا ہے. اللہ پاک نے فرمایا دیکھا, کہا کہ کیا دیکھا, کہا کہ ایک گرا تو دوسرے دونوں نے ساتھ دیے. یہ انسانیت ہے, ایک گرا تو دو نے ان کا ساتھ دیا. یہ احساس جو ہے یہ انسانیت کا نام ہے, مشینری انسانیت کا نام نہیں ہے. آج سیرت کو چھوڑ کر سیرت سے صحابہ کرام کی زندگی میں احساس پیدا ہوا, امت کا احساس پیدا ہوا, غم پیدا ہوا, درد پیدا ہوا, اور ایک دوسرے کے اوپر جان نشاور کرنے کا جذبہ پیدا ہوا. آج مشینری زندگی میں, ٹیکنالوجی میں, کمپیوٹر اور ان چیزوں میں ہم بے حس ہو چکے ہیں, اتنے بے حس ہو چکے ہیں کہ والد کو بھی الیاد والامان اپنا پارٹنر سمجھتے ہیں, اپنا دوست سمجھتے ہیں. ماں اور باپ اور پارٹنر اور اپنے دوست میں فرق ہم نہیں کرتے, بیٹی اور بیٹے اور ان میں ہم فرق نہیں کرتے, دوستوں میں فرق تو اپنے ہمسایوں میں فرق نہیں, رشتہ داروں کا تو پتہ تک نہیں ہے کہ ہم مشینری زندگی میں اتنا زیادہ آگے چلے ہیں. تو سیرت زندگی سے مقصود یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, اطاعت اور احساس ہمارے اندر پیدا ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرماویں.